اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایمان کی جو انعام نصیب فرمایا انسان کو وہ عبادات کی شکل میں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ ایمان والوں کو تحفہ ہے, یہ کوئی سزا نہیں ہے جو عبادات ہمیں عطا فرمائی گئی ہیں. کسی نہ ماننے والے کی کیا ضرورت ہے کہ اللہ کے لیے ایک سجدہ بھی کر کے دکھا دے پوری زندگی, اس کو کیا پتا کہ سجدے کی لذت کتنی ہوتی ہے. لیکن نہ ماننے والے کو کیا پتا اللہ خانہ کعبہ کا ایک طواف کی کیا قیمت ہے. ایک نہ ماننے والے کو کیا پتا کہ ایک دفعہ سبحان اللہ و بحمدی کی کیا مزہ اور کیا لطف ہے. ایک نہ ماننے والے کو کیا پتا سبحان اللہ کہ تہجد کا کیا مزہ ہے, اس وقت گریا کرنے کا کیا مزہ ہے, اپنی تکالیف میں اللہ کو پکارنے کا کیا مزہ ہے, کتنا لطف ہے. ارے بھائی یہ ساری جتنی عبادات ہیں اللہ تعالیٰ نے تو سزا نہیں دی بلکہ ایمان والوں کو تحفہ دیا ہے. تحفہ ہے, بہت بڑا تحفہ ہے جسے دوسرے محروم ہے, پتہ ہی نہیں اس کی لذت کا پتہ نہیں. قرآن کی تلاوت کے سبحان اللہ کیا پتا کسی کو لذت کیا ہے اس کی, ان کو کیا پتا کہ تلاوت کرتے آنکھوں سے آنسو کیوں جھڑتے ہیں انسان کے, کیوں انسان رونے لگتا ہے اللہ پاک کے کلام کو پڑھتے ہیں, کیوں آواز دھڑا جاتی ہے, یہ ان کو کیا پتا اس کا لطف. یہ گفٹ نہیں ہمارے لیے, تحفہ نہیں, یہ کرم نہیں ہمارے پر, یہ احسان نہیں اللہ تعالیٰ. تو بھائی یہ ساری عبادات جو ہیں اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا احسان ہے ہمارے پر, اس لیے کہ ہم ایمان لائے, وہ بھی اسی کے فضل سے اسی کے کرم سے. اور ایمان کے بعد اللہ نے کہا چلو خالی نہیں چھوڑتا, میں تمہیں تحفہ بھی دے دیتا ہوں. ان ساری عبادات میں اللہ تعالیٰ نے, ساری عبادات بہت لذیذ ہیں, بہت مزیدار ہیں, بہت افضل ہیں, لیکن منفرد اس میں جو ہے وہ نماز ہے. نماز عجیب و غریب چیز اللہ پاک نے, بڑی منفرد عبادت اللہ تعالیٰ عطا فرمائی. ساری نمازیں ساری عبادات جتنی آئیں وہ کہاں آئیں, زمین پر آئیں, اللہ پاک نے اس کو آسمانوں پر عطا فرمایا. اور ایسے بھی نہیں بلکہ گفٹ دیا اپنے حبیب کو, تحفہ دیا, اور تحفہ بھی خوب دیا کہ دو انبیاء کے درمیان آنا جانا لگا دیا اللہ تعالیٰ نے. عجیب انداز سے اللہ تعالیٰ نے عبادت انسان کو عطا فرمائی ہے نماز. اور ایک اور چیز دیں گے, جتنی بھی ہمیں فرائض کی شکل اللہ پاک نے عبادت دی ہیں, روزہ دیا ہے, حج دیا ہے, زکات دی ہے, تو ایک نماز کی شکل الحمدللہ ایک ایسی شکل ہے جس وقت انسان نماز کے وقت کھڑا ہوتا ہے نماز میں تو ساری عبادات کے مزے آتے ہیں, اس میں ساری عبادات کے ایک دم مزے آنے شروع ہو جاتے ہیں. دیکھیں آپ نماز ہم پڑھتے ہیں تو نماز تو ہے ہی, اب اس میں کیا ہے کہ حج کا مزہ وہاں نہیں لگتا ہے. حج کا مزہ کیسے آئے گا, سب سے پہلے نیت ہی یہ ہوتی ہے کہ ہمارا منہ جو ہے کدھر ہے, خانہ کعبہ کی طرف ہے. تو حقیقت میں ہے کہ جب ہم اپنے آپ کو سپرد کرتے ہیں اس طرف تو ہماری روحیں جو اس کا طواف کر رہی ہوتی ہیں,
کھانا کھا پا. ہم نے سپرد جو کر دیا اس کو, اللہ کے سامنے حاضر ہوئے دنیا سے. اللہ کو جب کہتے آدمی تو ہم کہتے ہیں سب ختم, اب تو ہی ہے جو کچھ ہے. ہاتھ اٹھا کے کہتے ہیں نا آدمی بس ختم, اور کریں گے بات بس. پھر اس کی تجلی کی طرف تجلی ذاتی اترتی ہے خانہ کعبہ پر. حقیقت کعبہ جس کو کہتے ہیں پتھروں والا چیز نہیں ہے, اس میں کیا ہے اللہ کی تجلی ذاتی ہے اس کے اوپر, جس کی طرف ہم توجہ فرماتے ہیں. تو انسان اس طرف توجہ کرتا ہے تو مزان شروع ہو جاتا ہے, حج کا مزان شروع ہو جاتا ہے. اب شروع ہوگی نماز, تو اب نماز کے اندر نہ کوئی کھا سکتا ہے نہ کوئی پی سکتا ہے نہ پڑھ سکتا ہے, ڈیپینڈ کرتا ہے کوئی آدھا گھنٹہ پڑھتا ہے گھنٹہ پڑھتا ہے, کوئی تو رات ہی کھڑا رہتا ہے الحمدللہ. تو اب اس میں نہ کھانا پینا سب بند, تو روزے کا مزہ آنا شروع ہو گیا. روزے کا مزہ آنا شروع ہو گیا, حج کا مزہ آیا اور روزے کا مزہ بھی آیا, زکات کا بھی آتا ہے. ایک حدیث سے بڑی معلوم کیا الحمدللہ. اس کے اندر دروش شریف جو ہم پڑھتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دروش شریف جو ہے تمہاری بدن کی زکات ہے. تو ظاہر ہے وہ کمپلیٹ کرتے ہیں تو وہ بھی اس میں آتا ہے زکات کی مزہ بھی آنا شروع ہوتا ہے, جسم کی زکات بھی نکلتی ہوتی ہے. تو گویا ایک ایسا مجموعہ ہے, ایسا مجموعہ ہے کہ ایسی حیات اللہ پاک نے دی ہے نماز کی کہ قرآن جاؤں سبحان اللہ, کہ ہر چیز کا مزہ اس میں آنا شروع ہو جاتا ہے نماز کے اندر, ہر چیز کا لطف آنا شروع ہو جاتا ہے نماز میں. اور پھر اس کے علاوہ الحمدللہ دعائیں ہیں, تلاوت قرآن ہے, اللہ کا ذکر ہے. یعنی کیا مجموعہ ہے نماز, کیا تحفہ اللہ پاک نے دیا ہے, اور کیسی عجیب چیز ہے. اور عجیب حیات میں انسان چلتا ہے, بے خودی کے عالم دیکھیں کہ کھڑا ہو کے ایک دم رکو میں جائے گا, رکو میں مست ہو جائے گا. چاہے اور اجازت چاہے جتنا لمبا کر دو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں رکو سے پھر لبا کھڑا کر دیتا ہے, اور پھر مستی میں سیدھا جاتا ہے ایک دم زمین کے اوپر جا کے اپنے ماتھے کو رگڑ دیتا ہے. بادشاہ شہنشاہ پورے بر اعظم کا بادشاہ, پورے ملکوں کا بادشاہ, جس کے آگے دنیا جھکتی سب کچھ, لیکن جب جیسے ہی نماز میں آیا سارا کچھ جھک گیا اس کا ایک دم, احساس ہی ختم ہو گیا کہ میں کیا تھا. کوئی بھی ہو کتنا بڑا بادشاہ ہو, آپ دیکھتے ہوں گے حجوں پہ آتے جاتے سارے سب ایک ہی سپنے کھڑے ہو گئے, محمود ریاض کوئی پتا نہیں کیوں کیا ہے, اسی زمین پہ ہر آدمی سجدہ کر رہا ہے, جھکا ہے اس کی بارگاہ میں اور گڑگڑا رہا ہے, اور کیفیت سے ہر آدمی مست ہے. تو باشت نکل جاتی ہے, وزارتیں نکل جاتی ہیں, سب ختم ہو جاتا ہے. یہ ایک عبادت دی ہے اللہ پاک نے, اور اتنی بڑی عبادت ہے ماشاء اللہ. آپ سنتے رہتے ہیں ہم فضائل میں باتیں ساری, کہ اتنی اہمیت ہے اس نماز کی کہ جیسے انسان کے جسم پہ سر ہے نا, یہ ہماری گردن ہے, گردنوں کو نکال دیں انسان کیا رہا, بیکار ہو گیا. تو نماز اتنی اہم ہے انسان کے اندر, اتنی اہم ہے کہ جیسے سر اہم ہے, کہ اگر نماز نہیں ہے تو دین ہمارا ایسے کھڑا ہوگا کہ بغیر سر کے جیسے ستون کھڑا ہوتا ہے, ہی اس میں کچھ نہیں. اہمیت دیکھنا ہے کتنی بڑی چیز ہے. حضرت علی کلام اللہ سے بھی روایت ہے کہ آخری وقت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے تھے دنیا سے, آخری وصیت جو تھی آپ کی وہ نماز پڑھتی تھی, فرمایا نماز کا اہتمام کرنا. آواز بتاتے ہیں آپ کے لب ہل رہے تھے, آواز بھی نہیں آ رہی تھی, اور یہ کس طرف جا رہا تھا, نماز کا اہتمام کرنا, امت سے نماز کا اہتمام کرنا. پھر نبی کریم کیا اس سے فائدہ تھا, لیکن وہ تو امت کے خواہی تھے, ان کو معلوم تھا کہ یہ اتنے بےچارے نا سمجھ ہیں میری امت کہ ان کو پتا نہیں کہ یہ کتنا بڑا خزانہ میں تمہیں دے کر جا رہا ہوں, کتنا بڑا خزانہ ہے جو ہمیں اللہ کے نبی دیکھا. تو بار بار اس وقت میں سازل ہے اس کو مت چھوڑنا, اس کو مت چھوڑنا, کیونکہ اس کا چھوڑنا جو ہے وہ بربادی ہے, سراسر بربادی ہے. کچھ بھی انسان کے ہاتھ نہیں آتا نماز کے بغیر رہ جاتا, کچھ بھی نہیں ہاتھ آتا, نہ دنیا ہاتھ آتی ہے اور نہ آخرت آتا. اتنی بڑی چیز ہے, اتنی اہم, اس وقت اللہ کے نبی اس کے بارے میں یہ ارشاد کروا رہے ہیں, اس کو مت چھوڑنا, نماز مت چھوڑنا, نماز مت چھوڑنا. بھائی کتنی بڑی اللہ تعالیٰ نے یہ چیز ہمیں عطا فرمائی ہے. اور دیکھیں کہ اتنی بڑی چیز ہونے والا ہم کیا ادائیگی کرتے ہیں اس کی, ہماری کیا حیثیت اس کی ادائیگی کرنے کی. تو غور کریں آپ اسی امت میں سے کہ ایک طبقہ تو ایسا نظر آئے گا اللہ معاف فرمائے, اللہ معاف فرمائے اور ہدایت نصیب فرمائے. اللہ یہ اتنی بڑی چیز کی مختصر سے میں نے ابھی کچھ بات آپ سے کی ہے, کچھ کو تو کتابیں کو کتابیں ہیں نماز میں. ایک طبقہ تو ایسا ہے بالکل محروم ہے, اس کو پتہ ہی نہیں نماز کیا چیز ہوتی ہے, محروم ہے. اللہ اکبر,
نہ صبح کی نماز کا پتہ ہے، نہ دوپہر کی نماز کا پتہ ہے، نہ عصر کی نماز کا پتہ ہے، کچھ پتہ نہیں بیچاروں کو، بس دنیا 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 دنیا. اور کبھی نماز کی بات سن رہی تو کیا بات کرتا ہے مولوی، تم کو کیا پتہ ہے، چھوڑو ایک وقت نماز نماز کرتے ہو. یہ باتیں ہوتی ہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں. کہیں آپ نماز پڑھنے کھڑے ہو جائیں تو ہنسنا شروع کر دیتے ہیں، او یار کیا کر رہے ہو ادھر، چلو یار ٹی وی چل رہا ہے، ادھر وہ چل رہا ہے، ادھر چلے جاؤ یار، مائی ہمیں کیوں ڈسٹرب کرتی. مولوی کدھر سے آئے گا بھائی، پتہ نہیں کیا کدھر لگ گیا یار، دنیا میں ہو تم کیسی باتیں کرتے ہو. تو مگر لیکن کلمہ گو انسان ہے. ایک نماز کا نقصان اتنا بتایا کہ گھر بار مال اولاد دلہ سب ختم ہو گئی. تو ایسے یہ جو باتیں میں کہہ رہا ہوں، یہ سٹوری تو نہیں ہے، یہ کہانی تو نہیں ہے، صحیح ہے. اللہ نے اگر ہمیں مسجد میں ہمیں بھیج دیا تو ہمیں ان کا فکر نہیں کرنا چاہیے. سچا ہم تو آ گئے، ہم نمازی ہیں، ٹھیک ہے الحمدللہ، لیکن جو ہمارے بھائی جہنوں میں جل رہے ہیں، جن کو شیطانوں نے جکڑا ہوا ہے، کل مجھ سے اور آپ سے پوچھا جائے گا کہ بھائی کم از کم تم نے ان کو کیا دعوت دی ہے، کیا تم نے اس کے بارے میں کچھ ان کو بتایا ہے، ان کو کچھ جھنجھوڑا ہے، ان کا کچھ علاج کیا ہے کہ بس منہ اٹھا کر ہم نماز پہ جا رہے ہیں، اور جو ہمارے چاچے ماما تائے بیٹھے ہیں وہ ہمارے دوست احباب محبت کرنے والے لوگ وہ بیٹھے ہیں، وہ ایسا بھی ہوتا ہے. برا نہ مانے آپ، گھر میں مہمان آئے آپ اٹھ کے جا رہے ہیں، پوچھیں کدھر جا رہے ہیں، یہ نماز پہ جا رہے ہیں ہم، اس کو ہم نہیں کہہ رہے کیونکہ برا مانے گا، ہے یا نہیں، برا مانے کیوں، یہ لڑکی کے رشتہ لینے آئے کہیں یہ نہ اور رشتے سے انکار کر دے. صحیح بات ہے، یہ غلط کروں کہ لڑکے اور یہ بھول گئے کہ رشتے کا انکار اقرار تو اوپر سے اللہ تعالیٰ کرے گا. تم کم اس کو نماز پہ تو پھنساؤ، اگر اس چکر سے رشتہ لینے آئے وہ نمازی بن جائے تو چلو نہ رشتہ ہو نمازی تو بن گیا، اس کو ایک اللہ کے دربار میں لگ کھڑا کر دیا آپ نے، لیکن نہیں شرمائیں گے، نہیں یہ ہو گیا تو یہ نقصان ہو جائے گا، اس کو ہم نے بول دیا تو ہم سے ناراض ہو جائے گا، ماما ہمارا ناراض ہو جائے گا، چاچا ہمارا ناراض ہو جائے گا. آپ سوچیں یہ ہمارا موت نہیں، اگر ہم یہ بات کر رہا ہوں آپ سے یا ہم میں آپ سن رہے ہیں تو اب اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ ہم ان کو کوستے رہیں، نہیں، ایک بیمار ہے تو اس کو کیا کرتا ہے آدمی، اٹھا کے لے کے جاتا ہے ہاسپٹل، لے کے جاتا ہے ایمبولینس بلاتا ہے. آج جو ہماری امت جو بیمار ہوگی اس سلسلے میں الحمدللہ محنت جاری ہے، اللہ کے فضل سے خوب محنت جاری ہے، لیکن ہم سب کا یہ ڈیوٹی ہے، فرض ہے کہ ہم جس طریقے سے بھی ہو، اپنے آفس میں کام کر رہے ہیں، دکان پہ کام کر رہے ہیں، ٹیکسی چلا رہے ہیں، گھر بیٹھے ہیں، ریٹائر ہو گئے ہیں، کوئی تو ہلکا ہوتا ہے نا آپ کو چلنے پھرنے کا، جان کے ان لوگوں میں بیٹھے جو نماز نہیں پڑھتے، جان کے ان لوگوں میں بیٹھے جو گندے لوگ ہیں، اکڑے نا سمجھے نا کہ ہم بس پاک صاف ہیں، ہم نہیں، جان کے گندے لوگوں میں بیٹھے، انشاءاللہ اللہ نے ہمارے دل میں یا آپ کے دل میں جو نماز کا نور ڈالا ہے تو خود بخود نور ان کے دل میں چلا جائے گا. ہم تو بیٹھتے بھی نہیں، ہم تو بیٹھتے بھی نہیں، ہم تو سلام بھی نہیں کرتے ان کو. یہ چار پانچ لگے نماز پڑھنے آ رہے ہیں، اذان ہو رہی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کونے میں کھڑے باتیں کر رہے ہیں لوگ، ہم کیا کرتے ہیں، آ جاتے ہیں، جائیں سلام علیکم بھائی کیا حال چال ہے، نماز کرنا ہے، ٹھیک ٹھاک ہیں، طبیعت کیسی ہے آپ کی، صحت کیسی ہے، یار آج تو بڑی سردی پڑ رہی ہے، چلو وہ ٹھیک ہے الحمدللہ، یار دعا میں یاد رکھنا بڑی پریشانی ہے، اس سے دعا کروائیں آپ. اتنا ٹھہر جانا آپ کا ایسا ہوگا الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو ہلا دے گا. ایک دن دیکھے گا، دو دن دیکھے گا، تین دن کے اس کو شرم آنے لگے گی، چوتھے دن آپ نے ذرا اشارہ کیا نا، چلو آؤ یار، چلو چلو یار چلتے ہیں، کیا آپ کے ساتھ آ جائے گا. یہ ہماری ڈیوٹی ہے، صرف یہ نہیں، اگر ہم آج نمازی بن گئے تو اتنی بڑی چیز سے کوئی محروم ہو رہا ہے ہمارا بھائی، حقیقت ہمارے کلمے کو بھائی ہیں نا ہمارے، جو کچھ بھی ہیں ہمارے، کیا پتا ان کی بخشش ہماری نہ ہو، یہ تو ضروری نہیں ہے، بخشش کے حساب نہیں ہے، لیکن یہ کہ اتنا بات تو ضرور کرنی ہے، کریں گے نا بھائی، کام ضرور کرنا ہے، ہم نے اپنے دوستوں کا احباب کا گھر سے تو شروع کرنا ہے کام، یہ نہیں ڈنڈا اٹھا لو یہ مانا شروع کر دو بچوں کو، نہیں، پیار سے ان کو سمجھاؤ، سویٹوں کے ساتھ لاؤ، کیونکہ یہاں ماحول ایسا ہے کہ ہم نے ان کو اس کی محبت پیدا کرنی ہے، ان کو لے کر آنا ہے، یہ اہمیت ہے نماز کی. اچھا ایک تو طبقہ یہ ہو گیا، اب ایک طبقہ کیا ہے، نماز، نمازی کہتے ہیں کیا، اصل پہ چہرہ نظر آئے گا تو اس کے بعد مغرب پہ نظر نہیں آئے گا، مغرب پہ نظر آئے گا تو فجر تو ہے ہی پتہ نہیں کبھی ہے، کبھی نظر آ گیا تو آ گیا، یا رمضان میں پورے نظر آئیں گے ماشاء اللہ الحمدللہ، اس کے بعد عید بڑے اہتمام سے پڑھیں گے، اور پھر پتہ نہیں عید کی نماز پڑھنے کے بعد غائب، ارے کدھر گئے، ہم میرے ساتھ عید دائیں ٹھہرتا تھا نظر ہی نہیں آ رہا، اور پھر دیکھا تھا ایک دن جمعہ، پھر کبھی نماز میں آ گئے،
یہ کیا چلتے پھرتے نماز نہیں ہے، کبھی آ گئے کبھی نہیں آ گئے، تو یہ نماز تو نہ ہوئی نا. جو اللہ کی مرضی سے نماز نہیں پڑھ رہے ہم، یہ کس کی مرضی سے پڑھ رہے ہیں؟ لیکن کہیں گے کیا یہ بہت بڑا یہ نماز ہی بھائی، یہ تو نماز، میں تو نماز میں جاتا ہوں یہ نماز پڑھتا ہوں نماز کب یار، نہیں جب جب وقت ہوتا ہے پڑھ لیتے ہیں یار، اور بھی تو کام کرنے ہیں ہم کے، اب یہ بھی تو کام کرنے، جب ہوتا ہے وقت پڑھ لیتے ہیں، یعنی اس کے لیے جب ہوتا ہے وقت پڑھ لیتے ہیں، اندازہ لگے یہ لفظ ہیں ہمارے لوگوں میں، جب وقت ہوتا ہے پڑھ لیتے ہیں، چھوڑتے تو نہیں، وقت بھی تو ہونا یار، جان بھی تو چھٹنا، دکان سے تو ہٹے ہم لوگ، یہ لوگ بھی جو ہیں محروم ہیں. یہ کیا ہے؟ محروم. ان پہ بھی محنت کرنی ہے. اگر ہم ہمارے بھائیوں میں، میں بھی آپ میں خود اپنا، ہم یہ حرکتیں کرتے ہیں، اگر جناب ایک نماز پڑھ لی ہو کبھی نہیں آئے، دوسری بھی پڑھ لی جناب، یہ بالکل نہیں. اللہ کے یہاں، اللہ کے یہاں وہ عبادت ویسی قبول ہوگی جس کا جیسا حکم دیا گیا ہے. اگر کہا گیا ہے کہ فجر کی نماز کا ٹائم یہ ہے کہ سورج نکلنے سے پہلے، تو وہی فجر ہوگی. یہ نہیں کہ ہم اپنی مرضی سے کہیں چلو آج فجر یا ظہر کے ٹائم پہ پڑھ لیتے ہیں، کیا فرق پڑتا ہے؟ نہیں. جو وقت اللہ تعالیٰ نے مقرر کی ہے، جس طرح بلا رہے ہیں، جیسے حیت میں ہے، اسی کا وہی نماز ہم پڑھ سکتے ہیں، اپنی مرضی سے ہم کوئی نماز نہیں پڑھ سکتے. پانچ نماز اللہ نے کہا ہے کہ پانچ پڑھنی ہی پڑھنی ہے. جہاں کہا ہے کہ بھائی تم اس حالت میں نماز کو چھوڑ سکتے ہو، اس نماز میں چھوڑ سکتے ہیں، جس نماز میں نہیں گایا اس میں چھوڑ. وہ کون سی حالتیں ہیں؟ وہ باقاعدہ علماء کرام آپ کو بتاتے رہتے ہیں کہ زندگی میں کبھی ایسے حالت آئے، بے ہوش ہے، پتہ نہیں ہے، غائب ہو گیا. دیکھیں نماز اتنی اہم ہے کہ جب تک ہوش ہے تو بے وضو، یعنی یہاں تک بتا دیا کہ وضو کا اللہ کے پاک نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے ایسا انتظام فرما دیا کہ اس مٹی کو ہمارے لیے پاک فرما دیا. پیشاب، پخانہ، گند، تھوک کس پہ پڑتا ہے؟ مٹی پہ. لیکن جب اللہ کی نسبت سے اس مٹی پہ ہاتھ ماری تو وہ آب زمزم بن جاتی ہے نمازی کے لیے. لوگ جو نام مان کے کیا کر رہے ہیں، رگڑے مارے گندی مٹی پہ، ابھی تو میں نے جوتے صاف کیے تھے، اور سبحان اللہ وہ جو ہاتھ مارنے کس نیت سے مارا ہے، یہ میں نماز کے لیے مار رہا ہوں، تو اس کو کیا پتا کہ یہ مٹی چینج ہو گئی، اس کی حیت ختم ہو گئی ہے، یہ تو نور بن گیا ہے، یہ تو جنت کا ٹکڑا بن گیا ہے، اس سے صفائیاں کر رہا ہے، بہت صاف ہو رہا ہے الحمدللہ، اندر تک گناہ جو ہے اس کے دھل رہے ہیں. تو اللہ نے اتنا انتظام بتا دیا، کیونکہ ہم کیا نہ کریں نماز، کس لیے؟ اللہ کو ہماری نماز نہیں، اس لیے کہ یہ بندہ میرا ماننے والا ہے، میرا کلمہ پڑھا ہے، کہیں یہ محروم نہ ہو جائے اس سانس کے اندر، اس ٹائم کے وقت، کیونکہ یہ وقت نہیں آئے گا، یہ سانس اس کا دوبارہ نہیں آئے گا، یہ محروم نہ ہو جائے، یہ بےچارے اس وقت اپنے پانی سے وضو نہیں کر سکتا، تو چلو مٹی کو میں اس کے لیے پاک کر دیتا ہوں، تاکہ یہ اس کا اپنی زندگی کا فائدہ حاصل کرے اور ضائع نہ کرے. اتنا اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے، دیکھیں اپنے ماننے والوں سے، پر ہم پانے مارتے ہیں بھائی، یہ بھی معاملہ صحیح نہیں. چلو تیسرا طبقہ آ گیا نماز کا، الحمدللہ آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، پانچ وقت کی نماز خوب پڑھ رہے ہیں ماشاءاللہ، جماعت میں آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں نماز، ٹھیک ہے. لیکن نماز میں آئے جائے، نماز کھڑے ہوئے، ماشاءاللہ پورے گھر کے جھگڑے نماز کے اندر، دکان پوری چل پڑی وہیں سے، کس کا قرضہ دینا تھا وہیں نماز میں ادا ہو گیا، رشتے بھی وہیں طے ہو گئے، سب ہو رہا ہے نماز کے اندر، چل رہا ہے سمجھے نا، ایک جہاں سے چلا حساب کتاب ہو، جس طرح بات لوگوں نے کہ بھائی کتاب میں آئے جناب، اسے پورا حساب کیا کس کا کتنا دینا ہے، کہاں دینا ہے، اور ماشاء اللہ جب دکان بند ہوئی اس وقت اللہ کو باہر نکل لیا، کیا رکھا اس کی پوری ہو گئی. ایک یہ بھی نماز ہے، یہ بھی نماز کے سٹینڈرڈ تو نہیں تھا، آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، پران اڑنا، یہ کیا نماز ہوئی؟ لا یحدث فیہا، سبحان اللہ، یہ اب نماز کا سٹینڈرڈ ہے حدیث کے اندر، لا یحدث فیہا نفسہ، یہ بتایا جا رہا ہے. کیسی نماز؟ کہ ایسی نماز ہو، اعلیٰ درجے کی نماز، یہ توقع کرتے ہیں ہمارے سے اللہ تعالیٰ کہ میں نے تمہیں اپنے نام کی توفیق دی ہے، تمہیں یہ توفیق دی ہے کہ تم میرے ماننے والے ہو، تمہیں یہ توفیق دی ہے کہ تم میرے کلمہ گو ہو، تم میرے رسول کی امت ہو، تم تو بہت بڑی چیز ہو، یہ کیا عبادت کر رہے ہو تم؟ ان عبادتوں میں دوسروں غیروں کا خیال کر رہے ہو؟ لا یحدث فی نفس ہی، تمہاری نماز جو ہائی کلاس ہے ایسی ہونی چاہیے، یہ سٹینڈرڈ ہے تمہارا کہ جس وقت تم نماز میں ہو تو تم نفس اپنے نفس سے بالکل بات ہی نہ کرو، خیال ہی نماز میں کوئی تمہارے نہ آ. اللہ تعالیٰ یہ نماز چاہتے ہیں بھائی، اس نمازوں کی قیمت لگی. لا یحدث فیہا نفسہ،
بتاعه. مقبلا عليها قلبه، ایسی کہ نماز پڑھو تو قلب کی پوری توجہ تمہاری اللہ کی طرف ہو، نماز کی طرف ہو، قلب کی توجہ ہی. کوئی بات اپنے نفس سے نہ کر رہے ہو، یہ جتنے ہم بتائے نا باتیں کر رہے ہیں، یہ جانے کریں گے وہ کریں گے، یہ نفس ساتھ انسان باتوں میں مشغول ہوتا ہے. فرمان لا لا جاسس، بالکل بات نہیں ہونی چاہیے. ہم کہیں ہم بات نہیں کر رہے، باتیں تو کر رہے ہیں ہم نماز میں، ہم تو باتیں نہیں کر رہے. بات کرنے سے نماز ٹوٹتی ہے نہیں ٹوٹتی؟ تو عاشقین کی نزدیک خیال آنے سے بھی نماز ٹوٹ جاتی ہے، کیونکہ ہم نفس سے بات کر رہے ہیں، نفس جواب دے رہا ہے یا نہیں ایسا؟ تو حقیقت میں یہ کہ وہ تو سٹینڈر ختم ہو گیا کہ ہم بات نہ کریں، نماز سے ٹوٹ رہی ہے. تو نماز کو اس طرزے پر لے کے جاؤ کہ جس وقت نماز لے کے جاؤ تو غیر ہو جائے ہر چیز سے. اس کا کہتا ہے لاجواب صفیہ نفس، بالکل کوئی نماز کے اندر گفتگو کا سوال بھی پیدا نہ ہو. اور یہ کس طرح؟ اتفاق مکمل طور پر مقبول علیہ بھی قلب ہو، مکمل طور پر تمہاری توجہ کدھر ہو؟ دل کی توجہ ہو مکمل طور پر، بالکل اس نماز کی طرف ہو، اللہ کی طرف ہو، جان انسان کا بچہ. حاجی امداد المکی رحمتہ اللہ علیہ، سنے نا آپ نے، بڑے درجے کے بزرگوں میں گزرے ہیں، ہمارے سارے اقابرین ان سے بیعت ہیں. ان کے ایک خلیفہ اجل تھے، محب الدین رحمت اللہ علیہ، قدس اللہ، ان کے خلیفوں میں سے تھے، بڑے درجے. ان تیار جب حدیث پہنچی تو وہ بیٹھ کے تھوڑے روئے. یہ لوگ، یہ فکر کرنے والے لوگ تھے، یعنی آپ، کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ جس کو پتا چل جائے کہ بھئی میں نے باہر نکل کے میں نے اس آدمی کو میں نے یہ کام کرنا ہے، اس کے ساتھ میں نے اس سے ادھار لینا ہے یا میں نے اس سے پیسے لینے ہیں، تو وہ جب باہر نکلے گا تو پوری تیاری کے ساتھ جائے گا کہ مجھے باہر نکلنا ہے، اس آدمی سے کیسے بات کروں گا، ذہن ہوگا نا پورا آپ کو نا. ان لوگوں کو یہ فکر تھا کہ ابھی ہم نے موت آنی ہے، ہم نے قبر میں جانا ہے، اور نماز جو ہے واحد ایسی چیز ہے، جیسے حدیث میں آتا ہے کہ نماز جو ہے وہ جنت کی کنجی ہے. یہ جنت تک رسائی کس کی ہوگی؟ جس کی نماز اچھی ہوگی. نماز وہ چیز ہے جو ہر چیز کو روشن کرتی چلی جائے گی، موت، قبر، حشر، پرسرات، یعنی ہر مقام پہ جو کام آئے گا کس کا نور کام آئے گا؟ نماز کا کام آئے گا. تو ان کو پتا تھا، انہوں نے سوچا، اس حدیث بیٹھ گئے، کہا ان کے خلیفہ تھے، کہنے کی زندگی دیکھیں کیا. میں بھی یہ کہتا ہوں، ہم بھی، آپ بھی یہ سوچیں کہ ایک نماز تو زندگی میں پڑھ رہے ہیں، اگر ایک نماز بھی الحمدللہ ہماری اس قسم کی ہو گئی تو گارنٹیڈ ہے الحمدللہ یہ نماز ہمیں بخشا دے گی. ہر نماز، وہ کیسے پڑھیں ایک نماز بھی؟ اب میں آپ کو بتاتا ہوں طریقہ. اس کا ہر نماز میں ہم نے کوشش کرنی ہے کہ یہ ہم نے ایک نماز پڑھنی ہے وہ یہی نماز ہے. جب نماز پڑھنے کھڑے ہو نا تو ہم نے کہا بھیا ہم نے زندگی میں ایک نماز ایسی پڑھنی ہے، آج میں نے نماز ویسی پڑھنی ہے کہ میری ایک نماز بن جائے. تو الحمدللہ پوری زندگی میں انشاءاللہ ضرور با ضرور ہماری ایک نماز بن ہی جائے گی. تو انہوں نے کہا کہ بھائی میں نے تو ابھی تک بوڑھا ہو گیا ہوں، میں نے تو کوئی نماز ایسی پڑھی نہیں، چھوڑ ایک ہی نماز تو پڑھ لوں زندگی میں، ایک نماز تو ایسی ہو جائے میری تاکہ میری بخشش دے لاتا ہوں، جس میں اپنے نفس سے بات نہ کر رہا ہوں اور مکمل طور پر میرے قلب کی توجہ جو کس پر ہو؟ نماز پر ہو. سبحان اللہ، بولے سبحان اللہ. کیا ذوق تھا ان کا اور کیا شوق تھا، کتنا فرق ہے ہمارے ذوق میں. دنیا کی باتیں ہوتی ہیں تو کتنا لطف آتا ہے، مال کی باتیں ہوں تو کتنا لطف آتا ہے، شادی بیاہ کی بات ہو تو کتنا لطف آتا ہے، کھانے پینے کی باتیں ہوں تو گھنٹے گھنٹے بٹھا رکھو. ان کا ذوق کیا تھا؟ ہاں موت کی بات ہو، آخرت کی بات ہو، جنت کی بات ہو، حوروں کی بات ہو، ماشاءاللہ ملاقاتوں کی بات ہو، کہ وہ آخری دنیا کو کہتے ہیں یہ دنیا ہے ہی کچھ نہیں، یہ تو ایسے ہی ایک پردہ، پردے کے پیچھے سب کچھ ہو رہا ہے، تو یہ پردہ ہٹے اور ہم کام اپنا کریں. یہ ان کا ذوق تھا. انہوں نے کہا چلو میں نماز پڑھتا ہوں. انہوں نے نماز شروع کی اور الحمدللہ، کیونکہ وہ تو پہلے ہی مصفہ صاف انسان تھے، الحمدللہ کتنی بڑی صحبت تھی ان کی. انسان صاف ہوتا ہے، جتنی بڑی صحبت ہوتی ہے اتنے انسان صاف ہوتا ہے. پڑھ گیا نماز، ماشاء اللہ نماز پڑھی. اب اپنے شیخ کو رپورٹ دینے گئے، نہیں ابھی نہیں، کس طرح سے نماز پڑھنے کے بعد، کیونکہ بہت بڑے بزرگ تھے، انہوں نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس نماز کی مثالی کیفیت دکھا دیں، شکل مثالی دکھا دیں. اللہ والے تھے نا، اللہ سے دعا کری. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خواب میں یا کش میں یا کسی حالت میں بھی اس نماز کی شکل دکھائی ان کو، جو تم نے اب نماز پڑھی نا، دیکھ یہ کیا نماز ہے. انہوں نے دعا کی،
اور جب انہوں اس نماز کو دیکھا ہاں مست ہو گئے، اتنی حسین ایک شکل میں ایک عورت کھڑی ہے کہ ایک انسان کو تصور نہیں کر سکتا. ایک ایک انگ سمجھتے ہیں نا، ایک ایک جز اس عورت کا جو ہے نور سے چمک رہا ہے، اور وہ ایسا حسن تھا کہ دنیا میں اس کے ہم لفظ میں استعمال نہیں کر سکتے. یہ نماز میں بتا رہا ہوں آپ کو، یہ حسن وہ اصل شکل میں آ گئی جو اس نے ادا کی نماز کو، اتنی خوش ہے. اور جب انہوں نے اس کی طرف غور سے دیکھا تو اس کی آنکھیں جو تھیں وہ بلائنڈ تھی، حسین ترین عورت اور کیا تھا بلائنڈ تھی. فکر ہوا کہ یہ اتنی خوبصورت، میں الحمدللہ میری نماز کون دی ہوگی. شیخ کے پاس گئے، اپنے شیخ سے رپورٹ پیش دی کہ حضرت میں نے یہ حدیث آپ سے سنی تو میں نے آج نیت کی نماز پڑھنے کی، اور نماز پڑھنے کے لیے میں کھڑا ہو گیا. تو نماز کی نیت کرنے بعد الحمدللہ یہ کیفیت مجھ پہ تاری ہوئی. تو اس کے بعد میں اللہ سے دعا کی کہ میں اس کی مسئلہ دیکھوں، اس کے شبایت شبی دیکھوں. تو اللہ نے مجھے دکھائی، بہت حسین تھی. حضرت سنتے رہے حاجی صاحب رحمتہ اللہ علیہ، تو کہنے کے پھر یعنی اس کے بعد جو مجھے تعجب ایک چیز پہ ہوا، تو اس کی آنکھیں جو تھیں آندھی تھیں. تو کہنے ہاں اس لیے کہ تو نے آنکھ بند کر کے نماز پڑھی ہوگی، کہ تو نے آنکھ بند کر کے نماز پڑھی ہے. فرمایا فقہ میں جائز ہے، اس کو جائز کہا ہے کہ جب وساوس سے بچنا چاہیں اور خوشبو پیدا کرنے کے لیے کمزور آدمی آنکھ کو بند اجازت ہے، لیکن خلاف سنت ہے. تو تیرے اسٹینڈنگ مطابق یہ کام نہیں کہ تو خلاف سنت کوئی کام کرے. تو نے یہ نماز بھی ایک سنت کو چھوڑ کے ادا کی ہے، تو اس میں وہ عیب پیدا ہو گیا. سوچیں اب ہم اپنی نمازوں کو دیکھیں کہ کتنی شرم آئے کہ کوئی نماز بھی ہماری اس سنت کے اہتمام کے ساتھ ہے. کتنا بڑا اس میں سبق دیا ہے اس حدیث میں کہ نماز وہی قبول ہوگی جو سنت کے رنگ کے اندر ہوگی. جتنا سنت کا رنگ اس میں ہوگا اتنی حسین و ترین نماز بن جائے گی. بھائیو جس وقت نماز پہ جا رہا ہو تو سوچ کے جاؤ کہ ہم کہاں جا رہے ہیں اور کیا ادا کرنے جا رہے ہیں، اور یہ واپس ملنی ہے، یہ واپس ہماری گود میں آئے گی. تو اس کو حسین بنانا ہے، کیسے کہ جیسے ایک دلہن ہوتی ہے، میک اپ کرو، سرخی لگاؤ، پاؤڈر کرتے ہیں نا، چمکارا لگاؤ، اس کو لگائے جاتے ہیں کیونکہ دلہن بن رہی ہے، خوبصورت سے خوبصورت عورت بنانا ہے. یہ ایک مثال ہے نا ہماری، اس کو اور خوبصورت جتنا کوشش کر سکتا آدمی، اس بیچاری اگر کالی بھی ہوگی تو اس کی شکل عجیب بنا دیں گے. بھائی اس پہ کچھ لگاتے رہو، رول خوبصورت کرنا ہے، حسین کرنا ہے، میک اپ کرتے ہیں نا اس کا، اس کی پاؤڈر جو کچھ بھی ہے. تو میرے دوستو یہ نماز جو ہماری اس شکل میں ہوتی ہے، جیسے کہ پہلے ایک عورت پھر اس کو حسین کرتے ہیں، تو اس نماز کو حسین کرنے کے لیے کون سا میک اپ ہے، کون سی سرخی ہے، کون سا پاؤڈر ہے، اتنی حسین ہو جائے وہ نبی ایک سنت شریفہ ہے، رابطی سنت شریفہ ہے. یا تو لوگوں کو خوش کر لیں یا پھر اپنی نماز کو خوبصورت لے لیں آپ، ایک ہی چیز ہے. لیکن بننی خوبصورت، یہ میں نے آپ کو حدیث سنا ہی اور واقعی بھی سنا ہے، بننی خوبصورت کس سے ہے؟ سنت شریفہ سے. یاد رکھیں ایک سنت پہ عمل کر کے آئیں گے، باقی سنت پہ عمل پورا نہیں ہو رہا، جو اعلیٰ درجے کی سنت ہے تو پھر وہ کتنی ملے گی نماز آپ. جتنی طریقے سے سنت پہ عمل کریں گے، سرما لگا کے، خوشبو لگا کے، سب اہتمام ایسے بن ٹھن کے جائیں نا الحمدللہ کہ جیسے دولہا بن کے جاتے ہیں، بن ٹھن کے جائیں. کیونکہ حسین نماز آپ نے لینی ہے، خوبصورتی کے ساتھ وقت لگا کے وضو لوگ کریں، بہترین طریقے سے میک اپ کریں، پورا اپنا ماشاءاللہ سنت کا میک اپ کریں، سرما لگائیں، خوشبو لگائیں، داڑھی پہ تیل لگائیں، اور کنگھی مارتے ہوئے اور درود پڑھتے ہوئے نماز کے لیے آئیں، اور پھر اس خوشبو کے ساتھ نماز پڑھیں جس کا بتایا گیا. اس کی کوشش کریں کہ یہ میری ہو سکتا ہے کہ اس نماز ہی کو میں وہ نماز کر لوں کہ جو مجھے ایک نماز زندگی میں چاہیے. تو بھائی اس سے بات کیا نہیں بات چیت بنتی. تو دوسری بات کیا ہے اس میں جو سبق ملتا ہے کہ یہ سب کچھ ہوگا کیسے، یہ سوچنے والی بات. یہ سب کچھ ہوگا کیسے کہ ہم نماز کی تمام کیفیت کو حاصل کریں، تو اس کا ایک بہت بڑا اسی حدیث میں ہے کیا کہ اپنی دل کی توجہ مکمل طور پر رکھو نماز پر. مفسرین کہتے ہیں کہ صاف تو ظاہر ہو گیا کہ سارا معاملہ جب بنے گا جب دل سے ہی ہوگا. دل جتنا صاف اور شفاف ہوتا چلا جائے گا، اسی قدر الحمدللہ ہمارے اندر عبادات کا نور آنا شروع ہو جائے گا، عبادت کے رنگ بدلنے شروع ہو جائیں گے، عبادت کی توجہ. جب توجہ دل کی ہوگی نماز کے طرف، تو جب ہی ہوگی نا دل کی توجہ، دل کو ہم محنت کریں گے، دل کے اوپر
دل کی کوئی رگڑائی کریں گے، دل پہ کوئی صفائی کریں گے، دل کو اپنے ہم بنائیں گے. حضرت شیخ رحمہ اللہ اس فضائل اعمال میں لکھتے ہیں، بڑی خوبصورت بات ہے، اس اصلاح دل کے لیے، دل کی قلب کے لیے فرماتے ہیں کہ بھائی اصحابہ کرام جو تھے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ تھا، اور ان کے دل کبھی کیوں ہو گئے تھے؟ ان کو اتنے مضبوط خوبصورت حسین صحابہ کے دل اس لیے تھے کہ کیونکہ صحبت رسول سے موجود تھی، ان کو تو اور کس چیز کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، ان کو زور زور سے ذکر کرنے کی ضرورت نہیں تھی، ان کو نعرے زور سے مطلب ضربے لگانے کے لفظ ہیں کہ ضربے لگانے کی ان کو ضرورت اس لیے نہیں پڑی کہ کیونکہ خود ان کی صحبت اتنی مضبوط تھی کہ وہ تو ان کا دل تو بہت مضبوط ہو چکا تھا. لیکن آج تم اتنی دور ہیں اور ایسی خرافات میں پھنسے ہیں، آج تو بہت سخت ضرورت ہے ہم قلبوں کے ساتھ اللہ کا ذکر کریں، زبوں کے ساتھ اللہ کا ذکر کریں، تاکہ ہم اس مقام تک پہنچیں کہ ہمارا دل اتنا قوی ہو جائے کہ ہماری نمازوں کے اندر حسن آ جائے، ہماری عبادت میں حسن آ جائے. تو یہ ذکر کی مجلس جو ہے ہم کرتے ہیں بھائیو، یا صوفیہ آزاد جو کرتے ہیں، یہ فضائل اعمال میں لکھا ہے، یہ بہت مفید اسی لیے ہے کہ جتنی باتیں میں نے کی کہ ہم نماز کو اور استطاعت پر لینے چاہتے ہیں تو سب سے پہلے کیا کریں، اس دل کی صفائی کی طرف توجہ فرمائیں اور کثرت ذکر رکھیں خوب جتنا دل ہو سکتا ہے. حضرت فرماتے ہیں شیخ کہ خوب کثرت ذکر کریں تاکہ کثرت ذکر کے ساتھ دل کی حیات تبدیل ہو، ہاں پھر خوف بھی پیدا ہوگا، اللہ کی محبت بھی پیدا ہوگی، اور پھر نماز کے اندر جو نور پیدا ہونا شروع ہو جائے گا، اور نہ صرف نماز میں بلکہ ہر عبادت میں نور ہوگا اور گناہوں سے نفرت ہونا شروع ہو جاتی ہے انسان. تو میرے بھائی یہ بڑی چیز ہے، اپنی عبادات کو ہم نے خود سے ہی کرنا ہے، اور یہ پروسیجر ہے. اس کا سٹارٹ کہاں سے ہوتا ہے؟ قلب سے ہوتا ہے، اللہ کے ذکر سے ہوتا ہے. یہ بہت مفید چیز ہے، اللہ کے ذکر کو صبح اور شام اہتمام کے ساتھ اور ہر وقت دن کے ہر حصے میں علاج سمجھ کے کریں، تاکہ ہماری نمازیں اچھی ہو جائیں، ہماری عبادات ہماری اچھی ہو جائیں، اور گناہوں سے ہمیں نفرت ہو جائے. اللہ پاک مجھے اور آپ کو جتنی باتیں کی ہیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے.